सुबह खैर, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। जैंड के हम आपसे बराह रास्त मुखातिब हैं दूरदर्शन श्रीनगर के स्टूडियो से, और हम सब के चहीते ब्रेकफास्ट शो गुड मॉर्निंग जैंड के का एक नया शुमारा लेकर हम हाजिर हैं। मैं अजहर हाजनी हूँ और आज के शुमारे में मेरे हमरा रहेंगे अशफाक के साथ बातचीत का सिलसिला ज़रा देर बाद में शुरू करता हूँ। आगाज़ में आपको बता दूँ कि आज मंगलवार है, जुलाई के महीने की 9 तारीख और 1445 हिजरी के मुहर्रमुल हराम की आज 2 तारीख है। मुहर्रम के मुक़द्दस अयाम जारी व सारी है। परवरदिगार के हुजूर में सर्ब सुजूद होकर आलमी इंसानियत के लिए दुआएं मांगते रहें, और परवरदिगार से हम दुआएं मांगेंगे कि जितनी भी इंसानियत की बका के लिए, बेहतरी के लिए दुआएं मांगी जाएंगी वो कबूल हों, और परवरदिगार हम सबको बसेहत व सलामत रखे, परेशानियों से दूर रखे। कैसे हैं अशफाक? जी अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे हैं? अल्लाह ताला का करम है। और जब हमें प्रोग्राम के आगाज़ में किसी मौजू पर बात करनी होती है, हमारे साथियों में से कुछ साथी ऐसे हैं जो बड़े पर्टिकुलर होते हैं। वो एक दिन पहले, 2 दिन पहले जब उनको मालूम होता है कि उन्हें इस प्रोग्राम में शमूलियत करनी है तो वो मौजू का इंतखाब करते हैं। लेकिन मेरे मामला थोड़ा मुख्तलिफ है। जी जी बिल्कुल। मेरे लिए बड़ा मामला ये हो जाता है कि मैं किस टॉपिक का इंतखाब करूं, किस पर बात करूं। तो फिर उसके बाद में अपने जो साथी होते हैं, छोटे भाई कोई साथ होते हैं, तो उन्हीं से ये मामला मैं उन्हीं तक छोड़ता हूं कि आप बताओ किस मौजू पर बात करनी है, कौन सा सबसे करंट टॉपिक है जिस पर बात करनी चाहिए, और उसके साथ फिर मैं भी अपनी अदना हैसियत में कुछ कलमा जोड़ता हूं। सही बात है। और ये बहुत ही हसास मामला होता है, और ख़ास तौर से ये मौजू का इंतखाब करना जो है हर रोज इंतखाब करना, साल के 365 दिन और इसमें ये चीज़ नहीं कि रिपीट करें, फिर उस बात पे रिपीट करें। खैर आजकल तो मेरे ख्याल से कुछ ऐसी ज़रूरी चीज़ें हैं जिन पर रोज़ बात करनी चाहिए, और मौसम का बदलाव भी आ गया, मौसम का जो तगैयुर व तमद्दुन है, उसके बाद जो इंसानी हालात होते हैं वो उनमें भी हल्का सा बदलाव आ जाता है। तो गर्मी की शिद्दत में मैंने कुछ चीज़ें देखी जिन पर मेरे ख्याल से बात करनी चाहिए। जब हम लोग सयाह बन के या इन ऐसे मकामात पर जाते हैं, जब हम लोग हिल स्टेशंस का रुख करते हैं, तो हालांकि हम अपनी ओर से अपने लिए, अपने सुकून भरी चीज़ों के लिए बहुत कुछ करते हैं, पर उसके बाद जब पोस्ट वो चीज़, उसके बाद वाली चीज़ें जो होती है वो सही नहीं होती है। ख़ास तौर से उसमें से जब हम इन मकामात पे जाते हैं, जो हम चीज़ें साथ में ले जाते हैं, पॉलीथीन साथ में ले जाते हैं, गंदगी साथ में ले जाते हैं, और मैंने कल वीडियो भी देखी, मैं उसका भी एक जिक्र करूँगा। वो चीज़ें हम वही उन मकामात पे छोड़ देते हैं, सफाई का खास ख्याल नहीं रखते हैं, और ख़ास तौर से उन इलाकों में रखते हैं जहाँ पानी वाला मामला है, पानी आसपास हो, फिर वो चीज़ें पानी में चली जाती है, और पानी ख़राब होने की वजह से आपको पता होगा, और आजकल हर जिस किसी भी दोस्त को फ़ोन करें, जब भी उनसे बात होती है, या छुएत आसान खराब, या फीवर आसान ज़्यादा गोमुत, या यूरिनल इन्फेक्शन, युस आब से जुड़े मामला हकीकत हदीस मुबारक चाहता हो शतरुल ईमान, सफाई नसब ईमान। तो सफाई हुन बिल्कुल तो ये मकसद की या बिल्कुल तो सिर्फ ये माने कि सफाई गो सिर्फ पन्निस पानस था, या सफाई गो सिर्फ पन्निस गरसी था। सफाई हुन बल्कि मे बासान अगर इस बड़िस पैमानस पर कत करो, सफाई प्रथ कुन तथ जाय थावन या जायज गसान या जायज वुचान गंदगी मे बसान यह पे कलेक्टिव रेस्पॉन्सिबिलिटी कुन सयाहती मकामस कुन नेरान सैर करने खतर गो वो पॉलिथीन सलान, पॉलिथीन गि सी तुलनी, अगर पॉलिथीन बैंड पे सह अमलन कर, मगर कॉन्शियसली मे बासान सारे पे जिम्मेदारी पॉलिथीन करो कम खुद कम इस्तेमाल या करवे इस्तेमाल, या बोटल बोटल सत्यान, खेन चेन चीज सत्यान। तो मगर यह कस अकलमंदी, यह कस शऊर, अगर पर्मित लिखमित प्रत हिसाब वन फॉरवर्ड, ब्रोह पकमित, डेवलप्ड। अगर यूत डेवलप्ड, अगर यूत शऊर आमुत, तेल क्या खेत चेत चीज, इन चीजन हज रैपिंग, बोतल अत त्रावान। हालांकि प्रत कुछ जाए डस्टबिन आमत, हम कूड़ेदानों का एहतमाम तो होता है, कूड़ेदान तो रखे होते हैं जो मुतल्लिका महकमा जात है, लेकिन उन कूड़ेदानों का इस्तेमाल करना ये हमारी जिम्मेदारी है। हालांकि एक अच्छी बात ये भी है, मैंने देखा है छोटे बच्चों में बड़ा शऊर पैदा हो रहा है, वो अपने पेरेंट्स को डांट पिलाते हैं कभी कभार बड़े मासूम अंदाज से कि आप क्यों ये कूड़ा यहाँ फेंक रहे हैं, डस्टबिन रखा गया है। तो क्योंकि स्कूल में उनकी तरबियत वैसे ही होती है, और मुझे लगता है सोशल मीडिया का चूंकि हम सब इस्तेमाल करते हैं, इन मौज़ूआत के हवाले से जितना हो सके इस पर बात किया करें। और जो हमारे मीडिया के साथ मुंसलिक दोस्त हैं वो अपनी ओर से कोशिश तो कर रहे हैं, लेकिन इसमें मजीद सूरत लाने की ज़रूरत है, और इन टॉपिक्स पर ज़्यादा से ज़्यादा बात करने की ज़रूरत है। क्योंकि अक्सर हमने ये देखा है कि
20 लाख 30 लाख की गाड़ी में बैठा शख्स भी फिर शीशा नीचे उतार कर वो जो रैपिंग है वो बाहर फेंक देता है। और कहीं पर भी ये इस चीज का ख्याल नहीं रखता है कि ये मैंने कहाँ फेंका। मैंने आपके साथ वो वीडियो का जिक्र किया था आगाज में। हाँ। एक वीडियो मैंने देखी, साइट है मस्जिद के लिए, प्रपोज्ड साइट, और वहां पर कुछ मस्जिद की तामीर भी शायद शुरू हो गई थी, तो वहां पर गंदगी डाली गई है। मतलब अनफॉर्चुनेटली जो चीज इंसान अब सोच भी नहीं सकता था वो चीजें देखनी पड़ रही है। Exactly. और जब हम वहां पर सफाई का एहतमाम नहीं करेंगे, फिर हम खुद से क्या एक्सपेक्ट करेंगे हम कि फिर खुद के साथ कैसे इंसाफ करें, अपने हमसाये के साथ कैसे इंसाफ करें, अपने दोस्तों के साथ। हाँ, इंतखाब किया है इबादत के लिए, जिसे आप फ्यूचर में एक इबादत गाह बनाएंगे, वहां पर भी अगर आप कूड़ा जमा करते हैं या कूड़ा फेंकते हैं या गुनाहों में मुर्तकिब होते हैं, तो मुझे लगता है अपने आप में एक लम्हा फिक्रिया है। और गाड़ियों में चूंकि हम जब सफर करते हैं तो खाने पीने की चीजें साथ होती हैं, तो गाड़ियों में एक छोटा सा बैग रखना, अपनी गाड़ी में एक छोटा सा कूड़ेदान रखना कोई बड़ी बात नहीं है। ये जस्ट ज़मीर की बात है। जिस दिन हमारी कॉन्शियस जाग जाएगी, मुझे लगता है इन सारी जो प्रॉब्लम्स हैं इनका अज़ाला हो जाएगा। लेकिन इस हवाले से जितना हो सके कोशिश करें कि हम अमलन कुछ कर दिखाएं, क्योंकि बातें तो हम सब करते हैं लेकिन अमलन नहीं करते हैं। और मैंने बहुत पहले एक दफ़ा एक वीडियो बनाया था इस हवाले से सोशल मीडिया के लिए। तो फिर एक मामला ये हो गया कि एक दफा किसी दोस्त को मैंने गाड़ी में लिफ्ट दी, गाड़ी में बिठाया, तो वो यू विल बी सरप्राइज टू नो, सबसे पहले वो मेरी गाड़ी में तलाश कर रहे थे कि एक वीडियो वोनमुत पानी गाड़ी में लाखों डस्टबिन था वो तो कचुत होमुत, और मैंने उनको दिखाया, मैंने कहा आप देखें बाई जाने मैंने रखा हुआ है। तो यानी कि मुझे लगता है बहुत जरूरी है कि जिस बात का आप जिक्र करें या जिस हवाले से आप तकरीरें करें, जिस हवाले से आप लोगों तक पैगाम पहुंचाएं, पहले आप शुरुआत खुद से करें, अपने आप से करें, और उससे बाकियों के लिए आप एक इंस्पिरेशन बनते हैं। और ऐसी छोटे मसाइल का बड़े मसाइल का अजाला होता है। इस प्रोग्राम की दस्ताव मौसम मुतलिक जान तो वातनावा इमालाव कोशिश कर नेशनल हाईवेज मुतलिक वातना अपडेट्स क्या बहुत बहुत शुक्रिया अजहर भाई। और नाज़रीन मोहतरम, आप जानते हैं मौसम के हवाले से खबर यह है कि मौसम फिलहाल साफ ही रहने वाला है, और श्रीनगर का जो दिन का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत है वो 34 डिग्री सेल्सियस कम से कम 16 डिग्री सेल्सियस रहने के इम्कान है। उसके साथ साथ जम्मू में आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 36 डिग्री सेल्सियस कम से कम 26 डिग्री सेल्सियस रहने के इम्कान है। जम्मू में आज जुज़वी तौर पर मतलब उबरालूद रहने के इम्कान है, और उसके बाद कुछ इलाकों में बारिशें भी देखने को मिलेंगी। शहरों के हवाले से आपको बताता चलूं कि हमारा श्रीनगर जम्मू कौमी शहर है, इस पर छोटी गाड़ियों को दोनों तरफ से चलने की इजाज़त मिली है, बड़ी गाड़ियों को श्रीनगर से जम्मू की ओर रवाना किया जाएगा। श्रीनगर सोनमर्ग उमरी रोड पर छोटी और बड़ी गाड़ियों को कारगिल से श्रीनगर की ओर रवाना किया जाएगा। मुगल रोड पस्सी आने की वजह से फिलहाल अभी बंद पड़ा है। मजीद तफसीलात के लिए आप ट्रैफिक कंट्रोल रूम से राब्ता जरूर कायम करें। ट्रैफिक कंट्रोल रूम के नंबरात आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर अभी दस्तियाब है, बाद में स्क्रॉल भी होते रहेंगे, और उसके साथ साथ आप सोशल मीडिया हैंडल से भी ताज़ा तरीन इत्तलात मौसूल कर सकते हैं। जी अजहर, एक मशहूर मारूफ शेर के कत्ल हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। आजकल मुहर्रमुल हराम के दिन चल रहे हैं जी, और हम प्रोग्राम का आगाज नवा से करते हैं। इसका आज भी एहतमाम है। आइए नवा सुनते हैं, देखते हैं, फिर उसके बाद मुलाकात आज के मेहमान से होगी। देखते रहें गुड मॉर्निंग जैन के। सहरा वनशीनो वलम्या निहुसैनो ओशा हे मदीनो वलम्या निहुसैनो तस्लीमो रज़ाती पेठ सजेद गहास छै तस्लीमो रज़ाती पेठ सजेद गहास छै वननो रजवीनो वलम्या निहुसैनो
ہوشا ہے مدینوں والمیاں صحرا و نشینوں والمیاں حسینوں والمیاں جی ناظرین محترم، پروگرام دیکھ رہے ہیں گڈ مارننگ جینڈ کے. آپ جانتے ہیں کہ پروگرام میں ہم کسی نہ کسی مہمان کو دعوت دیتے ہیں، کسی نہ کسی خاص مہمان کو مدعو کرتے ہیں. ہر ایک نئے مہمان کا ہر روز ایک نیا انتخاب ہوتا ہے، اور کس مہمان سے آج بھی آپ کی ملاقات ہوگی وہ کرائیں گے، ضرور کرائیں گے. پر آپ جانتے ہیں اس سے پہلے ایک وقفے کے لیے رکنا پڑے گا، اور وقفے کے بعد مہمان سے ملاقات کرائیں گے. سو پروگرام کو دیکھتے رہیے، پیار اور محبت سے ہمیں بھی نوازیے. اپنے آراء و تجویز جو ہے وہ یوٹیوب پر ضرور لکھیے گا، ہمیشہ لکھتے رہیے گا، وہ ہم تک پہنچتی ہے اور ہم اس پر کوشش کرتے ہیں کہ ہم اس پر کھریں. اور ناظرین محترم ابھی ایک وقفے کے لیے رکتے ہیں اور اس کے بعد جلد حاضر ہوتے ہیں. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ جینڈ کے. کیا تُشوا کوٹھن تو جوڑن ہند دگہ پریشان کرمت بامبریوم 20 تو 21 جولائی ملک مشہور روبوٹک نی اینڈ ہپ ریپلیسمنٹ سرجن ڈاکٹر سبھانک اگروال کڈنی اسپتال سونوار سری نگر یہ تم بیمارن چیک اپ کرن. اپوائنٹمنٹ باپت کریو ربط 9814709405. کشمیر ایک نام، ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں، مہمان نوازی کے ذائقے میں، موسیقی کی کشش میں، اور ہر گھر کی ہر دیوار میں، جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے. خیبر سیمنٹ، دل سے بنا.
जोड़ों और घुटनों की तकलीफ में मुब्तला बीमारों के लिए खुशखबरी। 20 और 21 जुलाई को शहर श्रीनगर में आ रहे हैं मुल्क के मशहूर रोबोटिक नी एंड हिप रिप्लेसमेंट सर्जन डॉक्टर सुभांग अग्रवाल, जो किडनी अस्पताल सोनवार श्रीनगर में ऐसे मरीजों का चेकअप करेंगे। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814709405। चचा गालिब ने क्या खूब कहा है कि इब्ने मरियम हुआ करे कोई, मेरे दुख की दवा करे कोई। हम सब जानते हैं कि आजकल के दौर में जब मौलजीन की बात होती है तो कहीं ना कहीं ये शिकायत ज़रूर लबों पर आती है कि वो मौलजीन कहाँ गए जो क्लिनिकल डायग्नोसिस के ज़रिए ही एक बीमार की बीमारी का पता लगा पाते थे, नब्ज़ हाथ में पकड़ के ये कह पाते थे कि किस तकलीफ़ से इस शख्स को गुजरना पड़ रहा है या अंदरूनी सतह पर किस मर्ज़ में ये शख्स जो है मुब्तला हो गया है। आजकल चूँकि जब हम बात तशख़ीस की करते हैं तो लैब डायग्नोसिस पर ज़्यादा तवज्जो मबज़ूल रहती है। हालांकि कुछ दोस्तों का इस हवाले से ये कहना है कि अगर हमारे पास फैसिलिटी है तो इस फैसिलिटी का क्यों ना हम इस्तेमाल करें, इससे क्यों ना हम फ़ायदा उठाएं। लेकिन उन मौलजीन की खुदादाद सलाहियत की बात अपनी जगह, उन मौलजीन का तजुर्बा अपनी जगह, और उन मौलजीन के तजुर्बे के साथ साथ जो लोगों की पजीराई उन्हें हासिल थी या जो आवाम में उनको कबूलियत हासिल थी, उस किस्म की कबूलियत पाने के लिए मुझे लगता है सालों साल दरकार होते हैं। और आजकल के दौर में शायद ऐसे मौलजीन कम ही हैं। जब हम डॉक्टर अली जान जैसे डॉक्टर का जिक्र करते हैं या आजकल अल्लाह ताला उन्हें लंबी उम्र अता करे, हमारे एक डॉक्टर साहब डॉक्टर जी.के. अलागबंद साहब बड़े मशहूर मारूफ डॉक्टर हैं। एक फ़हरिस्त है, हालांकि मैं नहीं कहूँगा कि लंबी चौड़ी फ़हरिस्त है, लेकिन ऐसे मौलजीन की एक फ़हरिस्त ज़रूर है जिन मौलजीन पर हमें फ़ख्र होता है और हम ऐसे मौलजीन को कहते हैं कि आप फ़ख्र कश्मीर हैं, पूरे कश्मीर को आप पर फ़ख्र है। और आजकल कश्मीर के दौरे पर एक डॉक्टर साहब आए हैं। इनके हवाले से आपको बता दूं कि बुनियादी तौर ये कश्मीरी ही हैं, लेकिन इन्हें चूँकि कैनेडियन सिटीज़नशिप मिली हैं तो आजकल ये मेहमान बन के कश्मीर आए हैं। सोशल मीडिया पर पिछले चंद दिनों के दौरान बड़े चर्चे इनके देखे गए और इनके हवाले से आपको बता दूं कि ये चेहरा देखकर एक इंसान के अंदर या एक इंसान के जिस्म में जो पोशीदा अमराज है उनका पता लगा पाते हैं। अब आप ये कहेंगे कि क्या ये ज्योतिषी हैं, क्या ये जादूगर हैं? नहीं, ना तो ये ज्योतिषी है ना तो ये जादूगर हैं। ये एक तजुर्बा का डॉक्टर साहब है और इन्हें ये खुदादाद सलाहियत हासिल है। आप हॉलिस्टिक मेडिसिन फिजिशियन हैं, यानी मजमूई सेहत को आप देखते हैं। आप सिर्फ जिस्मानी सेहत को नहीं देखते हैं, आप इंसान की रूहानी सेहत और जहनी सेहत और जिस्मानी सेहत तीनों को देखते हैं। और जब तीनों का इलाज होता है तो मुकम्मल तौर एक इंसान जो है कह पाता है कि मैं अब शिफायाब हो गया, सेहतमंद हो गया। आप हैं डॉक्टर अहमद बिलाल साहब, हॉलिस्टिक मेडिसिन फिजिशियन। आपका बहुत बहुत इस्तकबाल डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया तशरीफ़ आवर होने के लिए। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये खुदा का शुक्र है कि जिसने मुझे ये सुबह दिखाई और आपसे मिलने का तौफीक दिया। जज़ाकल्लाहु खैर, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। इससे कबल कि आपके तजुर्बात, आपके मुशाहिदात और आपकी एक्सपर्टीज़ के हवाले से हम आपसे कुछ पूछें, हम ज़रूर चाहेंगे कि आप अपने बारे में बल्कि कशिर पे वन पानस मुतलिक जे कशीर मज कच तुहुंद जन्म गुमुत तो लिखमुत पोरमुत कत छु स्कूलिंग गया ये किन कशीर नबर? बहुत आमुत बटमाल बाजार बटमाल ये वन बहुत आमुत तत मे कोर ग्रेड 12 ये बहुत टीन एजर ये मे ट्रवल कोर स्टार्ट। पे ट्रेडिशनल इंडियन मेडिसिन बहुत सनोस अत मे पे पे नागपुर गन, तत कोर मे बेसिक, तत पे गोस बह श्रीलंका, तत पे कोर मे तस रिकग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी तो तम कर शार्ट कोर्सेस तो सो गवर्नमेंटन कर्म तत रिकग्नाइज तो यह तमन दोन रिकग्नाइज आसान कह वन तुम कुन कुन जाए कह। तो देन आई वेंट इन हांगकांग, देर वाज चाइनीज मेडिसिन एंड एक्यूपंक्चर, आई डिड देयर डिग्री and then from that I went in Canada, I did naturopath there and I did practice there. Then I went in USA, वहाँ पे मैंने नेचुरल विजन इम्प्रूवमेंट कोर्स किया जो डॉक्टर बैथ, विलियम बैथ 1800 में ऑफ्थल्मोलॉजिस्ट थे, सर्जरी कर रहे थे। फिर उसने एक अंदाज़ा, उसने कहा नहीं ये मिस हो रहा है लोगों के साथ, सर्जरी करके फ़ायदा नहीं हो रहा है।
تو اس نے اپنی ٹیکنیکس نکالی. اوکے. تو اس نے ایکسرسائزز نکالے جس سے لوگوں کے مسئلے, آنکھوں کے مسئلے حل ہو رہے. تو وہ میں نے وہاں پہ کورس کیا ہے. اس وقت ان کو جیل بھی ہوئی ہے. اچھا. ہاں, تو اس کو جیل میں, لیکن پھر جیسے وہ صحیح نکلا, اس کا تجربہ صحیح نکلا, تو وہ اب امریکہ میں اس کورس سے نیچرل ویژن امپرومنٹ کورس سے وہ کورس کرواتے. تو الحمدللہ جب میں نے کیا وہاں پہ کورس اور مجھے کافی تجربہ ہوا, تو یہ پھر میں فیس ریڈنگ میں یہ اللہ نے مجھے ایکسپیرینس سے دیا, پڑھائی سے دی, اور اس کو ایک تحفے کے طور پہ مجھے دے دیا ہے. جی, آپ جس طرح فرما رہے تھے, آپ نے کہا کہ 12ویں جماعت کا امتحان پاس کرنے کے بعد ہی آپ نے ٹریول کرنا شروع کیا. آپ اس کشمیر کا ذکر کر رہے ہیں جس کشمیر میں عام طور پر لوگ بہت ہوم سک فیل کرتے تھے, گھر سے باہر جانا, ٹریول کرنا, کیونکہ اتنا ایکسپوجر نہیں تھا. تو اس دور میں آپ نے کس طرح یہ ارادہ باندھ لیا کہ آپ کو گھر سے نکلنا ہے اور ٹریول کرنا ہے؟ یہ میں کیونکہ گھر میں اور محلے میں بہت ڈفرینٹ تھا. کچھ میسیجز آتے تھے میرے, اور میں بچپن سے شارٹ کالمز لکھتا تھا گریڈ 6 سے. آفتاب ہے یہاں پہ نیوز پیپر, اس میں تو پھر تنقیدیں سٹارٹ ہوتی تھی, یہ کیا ہے وہ کیا ہے. تو میں نے اس چیلنج کو لے کے, اور میرے ذہن میں آیا کہ مجھے یہاں نہیں رہنا ہے, مجھے کہیں جانا ہے. تو میں نے رسک لے کے اس وقت ٹریول سٹارٹ کیا. میں ناگپور پہنچا. پاسپورٹ تو ان دنوں یہاں پہ بنتے نہیں تھے, تو وہاں ہاسٹل کی لیٹر پہ اور پڑھائی کے لیٹر پہ مجھے پاسپورٹ, اور وہ میرا سنہری موقع اللہ نے مجھے سمجھے کہ پش کیا. جب انسان آغاز میں کسی چیز کی اور راغب ہوتا ہے, جیسے آپ نے کہا خود ہی کی اس ڈفرنٹ چیز تم سات محلس مز آسان, تو اکثر سن محل ول یا پن دوست آسان کہ ژٕ کیٛاہ چھُکھ یہ کران, مگر جب لیٹلی ریزلٹس دیکھتے ہیں تو وہ بہت فائدہ مند ہوتا ہے. تمہ سات اوسا کھیل کودک رجحان کن زیادہ اوس نہ مےٚ چھُ پرنسٕے سۭتۍ گژھُن حظ؟ نہ بہٕ اوسُس واریاہ ڈِفرنٛٹ حظ, بہٕ اوسُس واریاہ ڈِفرنٛٹ. مےٚ چھُنہٕ کِرکٹس سۭتۍ آز تام کِہیٖنۍ نہٕ مطلب وٕچھمُت, بال چھُنہٕ مےٚ گِنٛدمٕژ کینٛہہ. بہٕ اوسُس قبرستانس پٮ۪ٹھ بیٚہوان مُطالعہٕ کران حظ. اچھا تُہۍ چھِو ٲسۍ بچپن پٮ۪ٹھٕے ڈِفرنٹ مطالعہ کرنُک شوق. مُطالعہٕ کرنُک شوق حظ. اچھا ٹھیک. الٹِمیٹلی یُس زن تُہۍ اتھ أکِس مخصوٗص شعبس کُن ڈایوٲٹ گٔیِو یا اتھ کُن تۄہہِ توجہ مبذوٗل گوٚو, اتھ بنیوا بیسک کانٛہہ ریٖزن؟ بیسِکلی چھِ انسانس یا چھُ کانٛہہ انسپایر کانٛہہ نفر کران, یا چھِ چوٗنٛکہِ أزکِس دورس منٛز چھِ انفارمیشن ٹیکنالجی ہُنٛد دور, ونکیٚنس چھِ انسانس پرٛٮ۪تھ دۄیہِ سیکنڈٕ پتہٕ اکھ نٔو انفارمیشن مِلان. تتھ دورس منٛز آسہِ نہٕ شاید ییٖژاہ انفارمیشن ٹیکنالجی ہُنٛد اوس نہٕ فلو کینٛہہ, انفارمیشن آسہِ نہٕ ییٖژاہ مِلان کینٛہہ. تُہۍ کٔمۍ کٔرنو اتھ فیٖلڈس منٛز رٲغِب؟ نہ یُتھُے تنقیٖد گٔے تمہِ تنقیٖد کوٚر مےٚ زیادٕ یہِ حظ یہِ پُش. کیٛازِ مےٚ ٲسۍ پنٕنۍ دوس ونان کیٛاہ ہُہ کیٛاہ یہِ کیٛاہ ژٕ کیٛاہ ہُہ کیٛاہ یِتھ پٲٹھۍ یِتھ مطلب یِتھَے پٲٹھۍ حظ. تہٕ أمۍ کوٚر مےٚ أنٛدٕرۍ کِنۍ حظ نہ مےٚ چھُ بنُن کینٛہہ. ٹھیٖک ٹھیٖک. تہٕ یہِ ؤنۍتو اَسہِ جناب کہِ ییٚلہِ تُہۍ پتہٕ گرِ درٛوو, یُس زن تُہُنٛد گۄڈنیُک پڑاو اوس سُہ کیٛاہ اوس؟ ناگپوٗر. ناگپوٗر کۭتِس کالس پوٚروٕ تۄہہِ تہٕ کیٛاہ پوٚروٕ؟ ناگپوٗر پوٚر, تتہِ اوس مےٚ آسہٕ یِوان کینٛہہ, بہٕ اوسُس پین فرٛٮ۪نٛڈشِپ کران, مےٚ آسہٕ کینٛہہ لیٹر ویٹر یِوان, پوسٹ مین اوس اَنان یوٗتاہ بیگ, بہٕ اوسُس وٲحد مےٚ باسان ییٚتہِ. تہٕ مےٚ ٲس مدر ونان یِم کیٛاہ کاکد واکد سۄ تہِ مطلب یِم کیٛاہ یہِ کیٛاہ یوٗت کیٛاہ یِوان لیٹر واتان. تہٕ اَتہِ اوس تِمن دۄہن بینگلورس منٛز فِلم ایڈوانس اکھ, یِم تہِ فِلمہٕ آسہٕ بنان, تہٕ تِہنٛز ٲس کاسٹنگ آسان تتھ اخبارس, انگلش اخبار اوس. تتھ منٛز اوس اکھ پین فرٛٮ۪نٛڈشِپ کالم اکھ, تتھ منٛز ترٛوو مےٚ یہِ حظ یہِ پین فرٛٮ۪نٛڈشِپ. سُہ یُتھُے گوٚو سُہ اوس گژھان انٹرنیشنل تہِ. تہٕ تتہِ یُتھُے بہٕ کٔشیٖرِ ہُنٛد اوس, کٔشیٖر ٲس اکھ اٹریکشن پنٕنۍ, تہٕ مےٚ اوس یِوان اکھ بیگ اوس مےٚ یِوان لیٹرن ہُنٛد, تٔتھۍ منٛز آیہِ میگزیٖن ویگزیٖن. أتھۍ منٛز آو مےٚ اکھ میگزیٖن پین ریلیٖف ٹریٖٹمنٹ کورس. اتھ گژھِ گریڈ 12 آسُن. تو میں اٹھا اور وہ کیا, وہ 1 سال کا کورس تھا. ناگپور ہی کرنا. پھر میں نے وہاں پہ چلا گیا, تو انڈین میڈیسن اینڈ ایکیوپنکچر انہوں نے نام رکھا تھا. تو پھر میں وہاں سے چلا گیا شری لنکا. ٹھیک. تو شری لنکا وہاں ڈاکٹر جے شوریا تھا جس نے ریکگنائزڈ کروایا تھا, کیونکہ جو اس کا پرائم منسٹر وہاں پہ تھا وہ بیمار ہوا تھا, اس کو علاج ہوا تھا ایکیوپنکچر سے, تو اس نے اس کو ریکگنائز کیا. تو پورے ورلڈ سے وہاں آتے تھے, کورس کرتے تھے. کوالیفیکیشن کا اتنا نہیں تھا کہ آپ کو BSc ہونا چاہیے, وہ ہونا چاہیے 12 کے بعد ہی. ہاں, کیونکہ
उस वक्त वो रुझान नहीं था। तो मेरे लिए अल्लाह ने ये सुनहरी मौका किया और मैं पढ़ाई में लग गया। तो वहां से हांगकांग का प्रोस्पेक्टस आ गया। अच्छा। तो मैंने हांगकांग जाना शुरू किया। फिर हांगकांग में ब्रिटिश लॉ चल रहा था उस वक्त। वहाँ कितने साल आप रहे श्रीलंका? वहाँ 1 साल रहा मैं। अच्छा ठीक है, उसके बाद डायरेक्टली? हाँ, फिर मैं वहाँ पे गया, वहाँ पे क्या कहते हैं, हांगकांग। हांगकांग में ब्रिटिश लॉ था और जो चाइनीज मेडिसिन था वो इंग्लिश में पढ़ाते थे। गोरे थे सारे। मैं वाहिद एक लड़का था इस फेस में, क्योंकि वहाँ पे ज्यादा बाहर से आए हुए थे। ब्रिटिश लॉ था। तो फिर आहिस्ता आहिस्ता चाइना में प्रैक्टिकल होता था। मैंने फिर देखा, फिर मैं वहाँ से इमिग्रेशन ओपन हो गई, क्योंकि हांगकांग को 97 में वापस जाना था। 93 से वहाँ खलबली मच गई भाई, इमिग्रेशन ओपन होगी सबके लिए कि चाइना आएगा, पता नहीं क्या होगा। तो उसमें मैंने 3 जगह फॉर्म भी भर दिया, अमेरिका, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया। ठीक। ऑस्ट्रेलिया और कनाडा ने मुझे एक्सेप्ट किया एज अ स्टूडेंट, एज अ परमानेंट रेजिडेंट। तो मैं वहाँ अप्लाई करके मैं कनाडा चला गया। ठीक। फिर वहाँ पे कनाडा में ये चीज़ अजीब गरीब थी जी। तो उन दिनों तो वहाँ एक चाइनीज ने एक बॉडी बनाई थी, उन्होंने लिखा था जो एग्जाम पास करेगा वो प्रैक्टिस करेगा। ये भी एक सुनहरी मौका था मेरे लिए। सही बात। तो मुझे ज्यादा पढ़ाई फिर नहीं जाना पड़ा। फिर मैंने वहाँ नेचुरोपैथ मेडिसिन था, उसमें स्टडी की। तो ये मेरा तजुर्बा बढ़ता गया और मैं इसमें डीप चला था। और आज मैं लगन भी बढ़ी कि आज मैं अल्हम्दुलिल्लाह जो मैं हूँ मेडिकली रिजेक्टेड केसेस देखता हूँ, जिसमें जैसे डाउन सिंड्रोम है, मसल डिस्ट्रॉफी है, ऑटिज्म है, लिवर कैंसर है, हार्ट की बीमारी है जिसको बाईपास पे जाना हो 3 महीने वो जो मेरी अपनी फार्मूला है जी। वो लेते हैं तो उसको डॉक्टर कहते हैं आपको बाईपास की जरूरत नहीं है। ये बताइएगा कि ये जो तर्ज इलाज है हॉलिस्टिक मेडिसिन जिसे हम कहते हैं, किस तरह आप मरीजों को ट्रीट करते हैं, किस तरह मरीजों का इलाज मुआवजा होता है? मेरे ख्याल से अजहर भाई इसको थोड़ा तफसीलन जानेंगे। ये है क्या इलाज मुआवजा, ये फिजिशियन क्या होता है? जी मैं आपको बताता हूँ। होलिस्टिक का नाम है बॉडी, माइंड एंड सोल, और ये है कॉम्बिनेशन ऑफ आयुर्वेदिक, यूनानी, चाइनीज मेडिसिन। इन्होंने निकाल के एक फार्मूला बनाया है, उसको इन्होंने होलिस्टिक नाम रखा है। 2000 थेरेपी है विदाउट वेस्टर्न मेडिसिन। अगर आप किसी को फूक देंगे यकीन से वो ठीक हो सकता है, वो भी एक इलाज है। जिस तरह यहाँ पीर देते थे, अगर किसी को आप मिट्टी देंगे तो जो यहाँ हुरमिस होती थी उसको मलते थे, तो उसको मिट्टी में ऑलरेडी जो मिनरल्स है वो आपको जरूरत होते हैं, वो जब चले जाते हैं तो आपको पेन का फर्क होता है, रिलीफ। उनका कमाल नहीं था, वो था नेचुरल का कमाल, नेचर जो है उसका कमाल था वो। ओके, तो नहीं ये बताइएगा हमें जरा तफसीलन कि अगर आपने कहा कि आप रिजेक्टेड केसेस को भी देखते हैं, तो ऐसे रिजेक्टेड केसेस को क्या कोई इंटरवेंशन होता है सर्जिकल, या आप इन्हीं थेरेपीज के जरिए उनका इलाज करते हैं? नहीं, मैंने 20 साल देखा है कि फार्मूला कौन से, मैं फेस रीडिंग करता हूँ पहले। मुझे अल्लाह ने ये गॉड गिवन गिफ्ट दिया है कि इसको रूट काज क्या है। जैसे आंख में मैं आपको बताता हूँ प्रॉब्लम है किसी की, ठीक, तो इसके रूट काज या तो किडनी होता है, या लिवर होता है, या लंग होता है। ग्लूकोमा है। ग्लूकोमा मैंने एक बड़े उलमा का इलाज किया है जो कम से कम 20 कंट्री में अपना रिपोर्ट भेजा था। उन्होंने कहा आफ्टर 2 इयर्स उसको ब्लाइंड होना है ग्लूकोमा से। तो मैंने उसकी फेस रीडिंग की, उसका लंग उसका रीजन था। अच्छा। मैंने उसके लंग को स्टिमुलेट किया। आज 10 साल हो गए, वो 80 साल का वो उलमा है, तो कोई ग्लूकोमा नहीं। अच्छा बात। तो क्या ये सब तजुर्बे की बुनियाद पर आप कर पाते हैं, या आप इसमें ज्यादा अमल दखल समझते हैं कि कुदरत की कारसाजी है, परवरदिगार की जानिब से आपको अता पहले किया सभी गया? जो है कोई भी चीज हो, आप कोई भी करे, उसका कुदरत का हाथ होता है। सही बात। तजुर्बा तो कुछ भी नहीं करेगा, पढ़ाई कुछ नहीं करेगा, जब तक अल्लाह ताला किसी को, वही इज्जत भी उसके हाथ में और जिल्लत की उसके हाथ में। तो हाँ, तो ये उसकी वजह से, अल्लाह ताला की वजह से जो मैं आज जो अल्हम्दुलिल्लाह इज्जत है, हर कंट्री में मैं जाता हूँ तो वहाँ रेस्पेक्ट है, तो ये अल्लाह का दिया हुआ है। तो मैं अपने आप को, अगर आपने मेरा प्रोफाइल देखा होगा, आई एम नथिंग, आई वोंट बी हियर फॉर एवर, ये मैंने लिखा हुआ है अपने बिजनेस कार्ड पे, क्योंकि यहाँ किसी को रहना नहीं है। सही बात। अपना काम करना है, ये स्टेज है, अपना रोल अदा करना है, सही बात है, आगे चलना है। हाँ, रोल से लोग आएंगे। हाँ, जैसे अली जान आया था, उसने अपना रोल, डॉक्टर अली जान आपने भी कहा, उसने अपना रोल फेस रीडिंग में अदा किया। डॉक्टर अजमल
خان حکیم اجمل خان، بڑا نام، انہوں نے اپنا رول ادا کیا. وہ 19 سینچری میں فیس ریڈر تھے. انہوں نے نہرو کا، علامہ اقبال کا علاج کیا. تو وہ اس وقت موومنٹ میں بھی تھے. اس نے آیورویدک اور یونانی کے لیے فائٹ کی کیونکہ اس کو برٹش انڈیا اس وقت ایکسپٹ نہیں کر رہا تھا. لیکن آج تک ان کے وہ کالج بھی ہے دہلی میں، یونیورسٹی بھی دہلی میں ہے. جی جی ڈاکٹر صاحب، آپ سے جو یہ گفتگو ہے یہ جاری رہے گی، اس پر اور بھی تفصیلاً بات کریں گے. اور کچھ ذمہ داریاں ہم پر ہوتی ہیں پروگرام میں. یہاں پر ایک وقفے کے لیے رکنا پڑے گا آپ کی اجازت سے. ناظرین محترم، آپ جانتے ہیں وقفے کے لیے رکنا ہوتا ہے اور اس کے بعد آپ تک پہنچے نہیں اخبارات کی سرخیاں بھی، اور جلد حاضر ہوتے ہیں اخبارات کی سرخیاں بھی پہنچاتے ہیں. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ JNK. کشمیر ایک نام، ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں، مہمان نوازی کے ذائقے میں، موسیقی کی کشش میں، اور ہر گھر کی ہر دیوار میں، جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے. خیبر سیمنٹ، دل سے بناؤ. کیا توشوا کوٹھن تو جوڑن ہند دگہ پریشان کرمت بامبریوم 20 تو 21 جولائی ملک مشہور روبوٹک نی اینڈ ہپ ریپلیسمنٹ سرجن ڈاکٹر سبھانک اگروال کڈنی اسپتال سونوار سری نگر یہ تم بیمارن چیک اپ کرن. اپوائنٹمنٹ باپت کریو ربط 9814709405. کشمیر ایک نام، ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں، مہمان نوازی کے ذائقے میں، موسیقی کی کشش میں، اور ہر گھر کی ہر دیوار میں، جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے. خیبر سیمنٹ، دل سے بناؤ. You are watching live breakfast show of DD Kashmir Good Morning JNK, and today we have with us Dr. Ahmed Bilal, who is a holistic medicine physician. آپ کی اجازت سے اخبارات کی سرخیاں اپنے ناظرین تک پہنچائیں گے. آپ بھی آج جلدی گھر سے نکلے ہوں گے ہمارے اسٹوڈیوز کی اور، تو شاید اسٹوڈیوز کی اور چلتے چلتے موقع نہیں ملا ہوگا آپ کو اخبارات پڑھنے کا، تو آپ بھی باخبر رہیں تازہ ترین خبروں کے حوالے سے. آغاز کریں گے ایک مقامی اردو روزنامے کی خبر سے. کٹھوا قصبے سے 150 کلومیٹر دور لوئی ملہار علاقے میں فوجی گاڑی پر گھات لگا کر حملہ. جونیئر کمیشنڈ آفیسر سمیت 5 فوجی ہلاک، 5 دیگر زخمی، 2 کی حالت نازک. علاقے میں وسیع پیمانے پر آپریشن، ہیلی کاپٹروں کی خدمات حاصل. الرٹ کمانڈوز پہنچ گئے، پورے جموں میں ہائی الرٹ. جی انگریزی روزنامہ میرے ہاتھ میں اخبار لکھتا ہے LG وزٹس فیملی آف ڈیسیزڈ ایس اے پرسنل ایکسپریسز کنڈولنسز. ایک اور خبر اسی اخبار سے. JNK's maiden human milk bank to be ready in Jammu's government hospital by year end. جی اصل انگریزی اخبار کی سرخی LG participates in ایک پیڈ ماں کے نام کمپین، اور ایک سرخی اسی اخبار کی آپ تک پہنچا رہا ہوں. اسٹریم لائننگ ڈیولپمنٹل ورکس ریلیز فنڈز تھرو بیمز بفور ایشوئنگ ورک آرڈر فائنانس ڈپارٹمنٹ. انگریزی روزنامہ میرے ہاتھ میں اخبار لکھتا ہے امرناتھ یاترا ریکارڈ 2 لاکھ وزٹ کیو شرائن. جی اردو اخبار کے ایک اندرونی صفحے کی خبر جس کی سرخی آپ تک پہنچا رہا ہوں. عوامی رابطہ پروگرام انتظامیہ کو عوامی شکایات کا ان کی دہلیز پر جائزہ لینے میں مدد کرتے ہیں. عوامی مسائل کی باقاعدہ پیروی فوری ازالے کے لیے ضروری ہے اور تمام محکموں کے درمیان بہتر تال میل ہونا چاہیے. رشمی سنگھ نے سرنسر میں عوامی دربار کی صدارت کی. اردو روزنامہ میرے ہاتھ میں اخبار پہلے صفحے پر رقم تراز ہو کر لکھتا ہے 57 سیاسی و غیر سیاسی شخصیات کی سیکورٹی واپس لی گئی. 113 پرسنل سیکورٹی افسران و 17 رہائشی گارڈ لائن حاضر. ایک اور خبر اسی اخبار سے. حساس دستاویز کے افشا ہونے کا معاملہ، سری نگر پولیس نے کیا مقدمہ درج، ذمہ داروں کے خلاف سخت کارروائی کا اعلان. جی اردو اخبار کی سرخی سنیے گا. ہندوستان میں حالیہ خوفناک گرمی کی لہروں اور دنیا میں بار شدید موسمی واقعات ایک بہتر کل اور ماحول کی حفاظت کے لیے چھوٹے اور مقامی اقدامات کیے جائیں. درپدی مرمو. جی ایک اردو روزنامہ میرے ہاتھ میں اخبار لکھتا ہے نوجوان اپنے خوابوں کی تکمیل کے لیے سرکاری اسکیموں سے استفادہ حاصل کریں. ڈپٹی کمشنر سری نگر. ایک اور خبر اسی اخبار سے. اخبار لکھتا ہے کلگام میں
कुलगाम में हिजब के 6 मिलिटेंटों की हलाकत, मिलिटेंसी के लिए बड़ा दचका। कश्मीर में अब मिलिटेंट तंजीमें सरबराहों के बगैर मिलिटेंसी के खिलाफ कुलगाम के अवाम का कलीदी रोल, फौजी कमांडर, सिक्योरिटी फोर्सेस की बड़ी कामयाबी। DIG जनूबी कश्मीर। जी और अंग्रेजी अखबार के पहले सफे की चंद खबरें जिनकी सुर्खियां आप तक पहुंचा रहा हूं। कश्मीर विटनेसिंग पर्पल रेवोल्यूशन, और दूसरी सुर्खी KPDCL डिस्कनेक्ट सप्लाई टू 11,450 कंज्यूमर्स फॉर नॉन पेमेंट ऑफ ड्यूज। आखिरी अंग्रेजी रोजनामा मेरे हाथ में अखबार लिखता है, गवर्नमेंट ओन्स 88 डिपार्टमेंट्स, डिफॉल्ट ऑन वाटर फीस ₹14.82 crore outstanding against government, semi-government departments in Kashmir. Government departments receives funds for power bills but not for water. ये तो थी अखबारात की सुर्खियां। जी नाज़रीन मोहतरम, आप जानते हैं कोई ना कोई खास मेहमान हमारे स्टूडियो में तशरीफ फरमा होता है, और आज एक खास मेहमान है, इनसे सिलसिले कलाम जारी है। आज हमारे साथ हैं डॉक्टर अहमद बिलाल साहब, जो हॉलिस्टिक मेडिसिन फिजिशियन है। डॉक्टर साहब, मेडिसिनस मुतलिक अत मुतलिक कत चलान युस जन इलाज तौर तरीक तुहद युस तुम वनान सु, मगर थोड़ा बहुत हना यहाव बे अत वाश कड़न इन कथन युस जन अस ऑलरेडी एलोपैथिक मेडिसिन या आयुर्वेदिक तौर तरीक मेडिसिन यम इलाज तंकस सपदान, रिसर्च उमन पे गसान, तहकीक गसान, स्कॉलर लगातार इन पे काम करान। इथे पे क्या युस जन यह शोब युस तुम वनान क्या यह रिवोल्यूशनरी शोब युस जन लगातार रोज कंटिन्यू अत पे लगातार रिसर्च गसान? अत पे गसान रिसर्च। वनकस अमेरिका, कनाडास मज, ऑस्ट्रेलिया मज लुक अथ कुन रुझान। तिम आम वन तंग मेडिकल वेस्टर्न मेडिसिन तो यह प्राइवेट, अत पे पोस भरन, मतलब हु इंश्योरेंस पॉलिसी आसान, ये इंश्योरेंस पॉलिसी कम, तो तिम कैश है, तिम मतलब करान यह इलाज, तिम एक्सेप्ट करान। यानी अत पे रिसर्च बाकी चीज लुक तुन गसान साइड इफेक्ट्स वगैरह अत मन सह मामलो रोजान? अत मन साइड इफेक्ट, यह नेचुरल सोरी तो बह वो तुम ये अगर बह फार्मुला अमे मूजूब दिवान, मे लोक अकिस अश्वगंधा, तम सह कैप्सूल आयुर्वेदिक वाले मज, तथ चन पाउडर भरित, तो वो क्या बह तवे दिवान पन फार्मुला, क्या मे पाई अमिस इंसानस कत स्टिमुलेट कर आर्गन, कुस आर्गन स्टिमुलेट कर, तो तवे मे पन फार्मुला बनम, मतलब बह कैप्सूल कवर वेजिटेरियन, यह सर्टिफाइड हलल, तो अत मज बह बरान अमिस क्या क्या सह बर अमिस, यह दिम अमिस कैप्सूल, यह कर अमिस पोस्ट। तो मे कोर्मुत अमेरिकन लेबॉर्टरी, हर्बल लेबॉर्टरी मज कोर्स सह मे सर्टिफिकेट, सह मे सेफ्टी कि बह हेक दुनियास मज कुन सात कह सूजित, तथ अगर चक त कस्टम कर चक, तथ हर्बल मेडिसिन आसान। अच्छा, यह वन तो अहमद बिलाल साहब तुम वो चूंकि चाइनीज सिस्टम ऑफ मेडिसिन तो वो इंडियन सिस्टम ऑफ मेडिसिन तुम पता, तो युस जन अंग्रेजी दवा इन वन इंग्लिश सिस्टम ऑफ मेडिसिन तथ सु वर्कअप, तुम क्या बासो युस जन सोन इंडियन सिस्टम ऑफ मेडिसिन कत कूता ब्रोह पकमित तो कूता ब्रोह पकुन? न ये तरक्की गमज, क्योंकि इंडियन गवर्नमेंट आयुष थोमुत, तमो आयुर्वेदिक सेंटर बनमित, मे वो यूनानी सेंटर यह लुकन तान अत कोकन कत्या गसन अत कुन, ये रुझान वनकस MBBS डॉक्टर्स। सही, तो अगर ये यूथ अत मज कर बड़ बड़ बनन, अत मज माहिर बनन, वारिया पोटेंशियल अत पूरे वर्ल्डस मज पोटेंशियल। ओके, अच्छा ये वन तो चूंकि युस जन अल्लाह ताला जिम्मेदारी अता कर तो बे सलाहियत अता कर, अमिस सलाहियत सत वोतु तुम दुनिया के मुख्तलिफ कोनन, कोर तुम वनिस ताम मौका मिलमुत गसनुक, तो कत मुल्कस मज तुम वनिस ताम वतमित? वारियन कत्या मुल्क कर मिडल ईस्ट सोरी, अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, यूरोप सोरी। तुम वुचमुत मे वो वीडियो मे दित 27 कंट्रीन यूरोपियन यूनियन, तथ मज दित मे पार्लियामेंटस मज अथ पे होलिस्टिक मेडिसिन अकिन लटि कह दो लटि, बे कर मे तिमन फेस रीडिंग, तिम बिहत तिमन कर मे फेस रीडिंग, तो तत रुझान कह, मगर मे कर बड़ कोशिश जदोजहद, बह चावस तौर पार्लियामेंटस मज, तिम कर मे एग्री, ना तो मतलब वनकस मतलब पार्लियामेंट आसान बदल मसलो खतर, तिम कर मे एग्री, तिम मोटिवेट कर मे, तिमो दोप दित लेक्चर, दित मे कर मे फेस रीडिंग, सो गई कामयाब हो, मे मिलो अवार्ड, वारिया अवार्ड्स मे मिलमित, बुरुजुल अरबस मज मे अत दुबई मज गोल्ड मेडल मिलमुत, वारियन जायन, हांगकांगस मज, चैनस मज मे मिलमित अवार्ड,
ایپریشیشن سرٹیفکیٹ ایوارڈ چھُ مےٚ مِلان یُس بہٕ گژھٕ تَتہِ چھُ مِلان حظ سُہ چھُ کنٹِنیو. سڑا جان ماشاء اللہ. اچھا یہ ؤنۍتو اَسہِ زِ کٔشیٖر ییٚلہِ تُہۍ یِوان چھِو کٔشیٖرِ منٛز چھُوا تُہۍ پَنٕنۍ یِم تۄہہِ پَنٕنۍ ییٚتِکۍ لُکھ چھِ پَنٕنۍ پیشنٹٕس چھِ یِمن اکھ وۄمید چھِ آسان وابستہٕ زِ اگر پَنُن نفر کُنہِ جایہِ کُنہِ بٔڑِس عہدس پٮ۪ٹھ آسہِ یا اللہ تعالیٰ ہن آسٮ۪نس کانٛہہ صلٲحیت عطا کٔرمٕژ تَمہِ سۭتۍ واتہِ اَسہِ فٲیدٕ پنٕنٮ۪ن لُکن ہٕنٛدِ خٲطرٕ چھُوا کران کینٛہہ؟ بہٕ چھُس کران مگر تَتھ چھُ یہِ کہِ مےٚ دوٚپ نہ تۄہہِ بہٕ چھُس دِوان پَنٕنۍ فارموٗلا کٲنٛسہِ چھُس بہٕ لیکھان تہٕ پَتہٕ چھُ ناوٕے گژھان کیٛازِ تَتہِ کیٛاہ چھِ تِم دِوان سُہ چھُ اللہ تعالیٰ سٕے پَے تَتہِ کیٛاہ چھُ بٔرِتھ آسان کیٛازِ ییٚتہِ چھِ 2 نمبر سورُے حظ کٔشیٖرِ منٛز ییٚتہِ چھِ دِوان دوا بوٚڑ سٹیٹمنٹ. یہِ چھُ 2 نمبر مےٚ چھُ تجرُبہٕ کوٚرمُت اَتھ پٮ۪ٹھ تَوَے چھِ کینٛہہ پیشنٹ ہیزِٹیٹ کران مےٚ نِش کیٛازِ اَتھ چھُ پونٛسہٕ تہِ بَرُن یہِ چھُ پَنٕنۍ فارموٗلا تہٕ باقٕے ہیلٕپ سُہ چھُ بدل چیٖز غریٖبَس کِتھ پٲٹھۍ کرو ہیلٕپ تَتھ چھُ بدل ریٖزن حظ تہٕ سُہ چھُس بہٕ کران حظ. یُس تۄہہِ ووٚنوٕ یہِ سٹیٹمنٹ چھِ تُہٕنٛز حالانکہِ ذٲتی راے مگر اکھ چیٖز چھُ سٮ۪ٹھاہ ضروٗری زِ اگر تُہۍ کٲنٛسہِ پیشنٹس کانٛہہ چیٖز رِکمنڈ کران چھِو سے کانٛہہ فارمولا وَنان چھِو یِتھ پٲٹھۍ زن تُہۍ وَنان چھِو زِ بہٕ چھُس اتھ منٛز وَنان یُس زن کمپوزِشن چھُ سُہ چھُ کمپوزِشن میٛٲنۍ تِم چھِنہ سُہ فالو کران کہِ اگر تُہۍ تِمن بنٲیِو دِیِو سُہ چیٖز یا تُہۍ ؤنِو کہِ کمپوزِشن تی چھُنہ مےٚ نِش چھِ بیسکلی یِوان تِم یِم نا اُمید چھِ آسان گٔمٕتۍ تہٕ تِم چھِ آسان سٲرسٕے پھیرِتھ آمٕتۍ حظ پتہٕ یہِ بہٕ تِمن دِمہٕ تہِ رٹان حظ تہٕ تَتھ چھُ پتہٕ تِم فالو آسان تَتھ چھُ ڈایٹ فالو تھوڑا بہت کرُن تہٕ بہٕ دِمہٕ تۄہہِ اکھ 2 مِثالہٕ کٲنٛسہِ چھِ ہارمونن پرابلم آسان یوٗٹرس منٛز چھُ فایبرایڈ یہِ چھِ کڑٕنۍ اِمِجیٹلی میڈِکلی اَتھ چھُس بہٕ دِوان 6 رٮ۪تن ہٕنٛز فارمولا 3 رٮ۪تھ چھِ کران یِہے لیڈیٖز چھِ آسان یہِ چھِ کران ٹیسٹ اَتھ چھُ کٕلیر آسان گوٚمُت سورُے تِم چھِ مےٚ سٲری ویٖڈیو موٗجوٗد ییٚتہِ نہٕ کینٛہہ پوٗرٕ وٲلڈس منٛز حظ تہٕ ییٚتہِ مےٚ یہِ مطلب کوٚر اصلی چھِ أسۍ حظ ڈِزیٖز ہٮ۪وان مٔلۍ یُس وٕنکٮ۪س أسۍ اِنڈسٹریل وٲلڈس منٛز پھسیمٕتۍ چھِ تُہۍ نِیِو سٹاٹ چھُ گژھان یہِ یُتھُے بچہِ چھُ زٮ۪وان اَتی پٮ۪ٹھ أمِس چھِ ڈایپر لاگان یہِ چھُ پلاسٹِک آسان ریشِز چھِ گژھان أنٛدرٕ کِنۍ چھِ اکھ ڈِزیٖز بڑان ہارمونل ڈِزیٖز چھِ بڑان حظ تہٕ بچس چھُ آسان دۄد ماجہِ ہُنٛد ضوٚرتھ أمِس چھِ کران منع أمِس مہ سا دِیِو ییٚلہِ نہٕ ماجہِ ہُنٛد دۄد دِمو شفقت کِتھ پٲٹھۍ یی یِتھُے یہِ ماجہِ ہٕنٛز نِپل چھِ ٲسس منٛز بچس گژھان اکھ محبتُک کنیکشن چھُ یہِ چھُ أمِس امی وِزِ ژٹان أمِس چھِ کیمِکل دۄدس پٮ۪ٹھ تراوان تہٕ یِمے چیٖز چھِ یِمو بنوو روحٲنی ڈِزیٖز تہِ بنوو یِمو فِزِکلی مینٹلی ڈِزیٖز بنوو مگر یہِ چھُنہٕ اَسہِ تران فِکرِ کِہیٖنۍ نہٕ کھٮ۪ن چٮ۪نٕکۍ عادات بدلے پوٗرٕ پٲٹھۍ أسۍ چھِ وٕنکٮ۪نس ڈِپینڈنٹ تِمن چیٖزن پٮ۪ٹھ یِمن چیٖزن پرٛزرویٹِو چھِ آسان آمٕتۍ تراونہٕ چاہے دۄدٕچ کتھ کرو أسۍ کھٮ۪ن چٮ۪نٕچ کتھ کرو پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز کۭتیاہ چیٖز گنٛزراوو تہٕ کُس چیٖز چھُ سُہ یتھ منٛز پرٛزرویٹِوز آسان. میں نے ایک ویڈیو بنایا نون چائے پہ یہ جب سردی میں ہم پیتے ہیں یہاں زیادہ کینسرز ہوتے ہیں اس سے لیور اسٹامک اور انٹسٹائن کینسر ہوتا ہے وہ کیسے ہوتا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں. اس میں جب کیٹل میں پہلے تو کیمیکلز آتے ہیں اب تو سماوار ختم ہو گیا تو دوسری بات یہ ہے کہ دودھ جو ہوتا ہے یہاں 3-4 سکنڈل ہوئے جو صابن سے بنے ہوئے کیمیکل سے تو وہ جب اس میں ڈالتے ہیں سوڈر میں یعنی بیکنگ سوڈا میں یُتھُے تَتھ منٛز چھِ ترٛاوان سُہ چھُ پویزن بنان یہِ چھُ کٲنٛسہِ چھُ آسان امیوٗن سِسٹم تھوڑا بہت سٹرانگ تِم چھِ وارٕ یہِ ڈیولپ گژھان کینسر اڑٮ۪ن چھُ آسان ویٖک سُہ چیٚیہِ 1 کپ تہٕ مۄکلیو کینسر گوٚو حظ تہٕ یہِ بنوو مےٚ اکھ ویٖڈیو تہِ یتھ پٮ۪ٹھ تہٕ یتھ تنقیٖد آیے نُن چاے پٮ۪ٹھ چھُکھ ژٕ حظ کران یہِ چھُ اَسہِ ٹریڈِشنل مگر ٹریڈِشنل اوس یہِ کہِ یہِ سموار آز کرِ نہٕ لڑکی نوش یا موج کرِ نہٕ سماوارس تانۍ تُلہِ نہٕ اتھٕ کینٛہہ حقیٖقت پٕلگ لاگہِ بنے چاے تتھ منٛز وٕچھِو کۭتیاہ چھِ یہِ حظ یہِ ٹاکسِنز تِم چھِ گژھان سٲنِس جسمس منٛز کینسر چھُ بنان حظ بدل بدل پرابلم چھِ بنان آرگن چھِ یِمن چھُ اثر پیوان کڈنی چھُ اثر پیوان پتہٕ گژھن ڈاکٹرس نیبرٕ چھُ بیاکھ دوا مطلب اوٚنُکھ تتہِ چھِ آسان کتھ کٔرِتھ مطلب تٔمِس چھُ سُہ دوا دِوان سُہ چھُ کڈنی خٲطرٕ کھٮ۪وان لِورس چھُ سایڈ افیکٹ لِورٕ خٲطرٕ کھیٚیہِ تہٕ لنگس یہِ چھُ گژھان حظ. حقیقت ڈاکٹر صٲب ونکٮ۪نس تہِ چھِ کوٗشش کران اکثر مطلب اگر ونکٮ۪نس تہِ لُکھ وٕچھو کہِ تِم چھِ ایوایڈ کران کوٗشش تِم چیٖز یِمن منٛز زیادٕ پرٛزرویٹِوز آسان آرگینِک کھٮ۪نٕچ کوٗشش کران. اَسہِ چھُ عام زندگی منٛز ما چھِ اَسہِ پتہٕ نُن چایی یٲژ حظ وۄنۍ چھُ اَسہِ باقٕے غذا تہِ کھیوٚن مسالہٕ زیادٕ چھِ آسان یا یِم چیٖز کیٛاہ بُنیٲدی چھا اِنسانس بہتر کہِ یہِ کرِ اَتے پٮ۪ٹھ یِمے نیچرل چیٖز استعمال تیٚلی روزِ یہِ بٮ۪ماریو نِش دوٗر یا یِمو سۭتۍ یُس زن ونکٮ۪نس یِوان چھِ بازرٕ أسۍ ہٮ۪کو نہٕ ایوایڈ تہِ کٔرِتھ کِہینۍ یِمن نِش بچاو خٲطرٕ چھِ کینٛہہ تیٚلہِ بدل تدابیٖر.
یہ سٹھی اہم تو سنجیدہ سوال اس یسو تفصیل زانو اس تہ نش ام حوالہ جواب مگر فی الحال اس رکن احمد بلال صاحب اکہ وقفہ باپت ونکس پینل پہ آرڈرز موصل سپدان سے وقف ونکس سپدان ہم رکیں گے چھوٹے سے وقفے کے لیے واپس آ کر مزید باتیں ہوں گی ہمارے آج کے مہمان سے دیکھتے رہیں گڈ مارننگ جی کیا تُہۍ کوٹھن تو جوڑن ہند دگہ پریشان کرمت بامبریوم 20 تو 21 جولائی ملک مشہور روبوٹک نی اینڈ ہپ ریپلیسمنٹ سرجن ڈاکٹر سبھانک اگروال کڈنی اسپتال سونوار سری نگر یہ تم بیمارن چیک اپ کرن اپوائنٹمنٹ باپت کرو ربط 9814709405 کشمیر ایک نام ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں، مہمان نوازی کے ذائقے میں، موسیقی کی کشش میں اور ہر گھر کی ہر دیوار میں، جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے۔ خیبر سیمنٹ، دل سے بناؤ۔ جوڑوں اور گھٹنوں کی تکلیف میں مبتلا بیماروں کے لیے خوشخبری 20 اور 21 جولائی کو شہر سری نگر میں آ رہے ہیں ملک کے مشہور روبوٹک نی اینڈ ہپ ریپلیسمنٹ سرجن ڈاکٹر سبھانگ اگروال، جو کڈنی اسپتال سونوار سری نگر میں ایسے مریضوں کا چیک اپ کریں گے۔ فار اپوائنٹمنٹ کال 9814709405۔ استقبال آپ سبھی دیکھنے والوں کا۔ نظر محترم آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گڈ مارننگ جینڈ کہ آج مہمان ہمارے ساتھ تشریف فرمائے جناب ڈاکٹر احمد بلال صاحب جو ہالسٹک میڈیسن فزیشین ہے۔ ڈاکٹر صاحب سوال پنہ جائے محفوظ یہ کت پہ ہوں ایوائڈ کریں تکیاز ریسنٹلی یم زن سرویز گئی تمن بڑن سپائسن مز مسالہ جاتن مز چیزن مز درائے تم آئی بین کرنا ادر کنٹریزن مز تمن مز درائے ملاوٹ یمن پہ انسان سک بھروسس اعتماد ان ایوائڈیبل چیز اتن کیا کر یہ یوتھ یتک یوتھ ایگریکلچرس پہ متوجہ نبری نبری اور بدل بدل چیز یہ پان وتھن یہ پان اخ لڑکہ یہ بڑا انٹیلیجنٹ یہ پورمت امس سوچن بہ دما یتھ قومس فائدہ اگر نا قومس تہ دی پانسی دین گوڑ فائدہ پانس کران ڈیزیز کران تھی وچو اس آو دور رشتن مز یہ کت پہ آو یہ ڈیزیز اخ صحیح ات کاز بچس دان فون یہ آسان دور یہ کھیوان ات ونان مائنڈ لیس ایٹنگ امس پائی بہ کیا بالکل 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 امس ADHD گژھان ڈیولپ امس مینٹلی یہ مانان مالس ماجہ کہین گو ووتھ اخ پردہ اخ پگہ یہ گئی ڈیزیز اخ گئی نا یمو پیرنٹسو کور امس ام وز دھیان دتوس نا کہین پگہ یہ وبال بنانے ہند خاطر صحیح کا تو یہ بھی ایک ڈیزیز ہے، یہ اس طرح کی ہے، اصل میں کوئی ڈیزیز نام ہی نہیں ہے، یہ امبیلنس ہے، رشتہ ہے جو ہم کو گھر میں اگر کوئی بہت سے بڑی بیماری بھی آئے کچن جو تھا یہ فارمیسی تھی، یہ فارمیسی تھی، وہی علاج ہوتا تھا۔ جب عورت اٹھتی تھی روٹی بناتی تھی اس کو یہاں سے ایکسرسائز ہوتی تھی، صحیح بات، تو یہ صبح صبح آج وہ جم میں جائے گی وہ عورت تو وہ کیا کرے گی اپنے فیملی کے لیے کیا کرے گی، تو بچہ وہاں پہ موبائل یا کچھ کرتا رہتا ہے، تو یہ ایک پورے میں کشمیر کو یہ میسیج دیتا ہوں کہ جاگے، آپ جاگو، کیا کر رہے ہیں کہ یہ کشمیر جو کلچر تھا یہ محبت کا تھا، یہاں پہ وہ چیزیں تھی جو کہیں نہیں تھی، یہ پیور یہ محبت باوس ونکس 5 وری اور 5 ورین من یوتھ چینج آمت، بہ ژاوس کینژن گرن مطلب ایز اے مہمان، مے وچھ تتہ لڑکا ہُتیت نہ سلام نہ کینٛہہ، یہ مۄکلیومُت کلچر مۄکلیومُت حظ، یہ ڈیولپ کرُن بیٚیہِ حظ، یہ ییٚتکِس عوامس وۄتھُن حقیقت أسۍ ونان أسۍ ہسا چھِ ڈیجیٹل، أسۍ ہسا چھِ انٹیلیجنٹ، أسۍ ہسا چھِ ہُہ، أسۍ ہسا چھِ اَسہِ ہسا کوٚر یہِ، تہٕ اگر یِہے قابلیت ییٚتہِ چھُ ٹیلنٹ واریاہ، اگر یِہے قابلیت تتھ منٛز تراوو تو یہ بنی اکھ اصل چیز، حقیقت اگر اس باہر کی ٹیکنالوجی کو لائے تو یہاں کا کلچر ختم ہو جائے، یہاں کی ٹیکنالوجی کو جیسے میں نے آپ کو کہا ڈائپر، اگر کہاں کاٹن ڈائپر بنائے ڈیزیز گئی ختم، صحیح، اگر ات پہ کرنے باقین چیزن پہ وسیع فیلڈ مگر ات کن سرن سوچن یت پہ زن تھی سٹھے اہم کتھ ونان یم زن سن ایگریکلچرل ایکٹیویٹیز آج حد یہ أکِس زمیندار سن بچہ تہ یژھان زمینداری کرن یہ کار سورے پشرومت نبر پہ یور مزور تمن پشرومت تو سون ایگریکلچرل لینڈ کن جائے سہ دہ کھۄتہٕ دۄہ ژھۄکان تتھ
بناوان کنکریٹ جنگل تک بج بج بلڈنگ بناوان شاپنگ کمپلیکسز بناوان مالز بناوان ریسٹورنٹس بناوان یعنی یہ سٹھے اہم مسئلہ تو ات کن توجہ دن ضرورت تکیاز ژیر گو آلریڈی مگر ون زیادہ ژیر گومت کہ ون تہ ہیکو أسۍ واپس پھیرت بہت ریسنٹلی چینس مز تمو تج کی انڈسٹری تب بنوک بی ایگریکلچر چینس یوتا ویژن کہ سہ کر ون سبزی وبزی پورٕ ورلڈس ایکسپورٹ ایکسپورٹ تو مگر تمس لُکھ یوان تو بناو سا آرٹیفیشل تمس زینن سہ اخ ملکہ اخ اسی تمس گژھان دروازس پہ سہ کٲنٛسہِ ہٕنٛدِس دروازس پہ گژھان کینٛہہ تمس ونان ڈُپلِکیٹ بناوُن کاپی بناوٕنۍ تم تتھی آجوج ماجوج لُکھ حظ تتہِ یتھ ونان چھِ أسۍ تمن دِیِو تُہۍ انسان سُہ بنایہِ رابوٹ انسان شکلہِ منٛز سُہ تہِ بنیو تتہِ حظ تتہِ تھٲیِکھ زٕ لڑکی کھڑا یہ چھنہٕ پَیی اصلی کۄس چھِ تہٕ نقلی کۄس چھِ حظ روبوٹ ییٖژاہ چھِ مطلب یوٗتاہ انسان گوٚو وۄنۍ یہِ حظ لالچی بنیو انسان یِم چھِ ڈِزیٖز حظ اصلی چھنہٕ بٮ۪مٲرۍ ڈِزیٖز کینٛہہ یِم چھِ امی سۭتۍ وۄتھان یِم بٮ۪مارِ حظ یا اظہر بھائی معذرت خواہ چھُس بہٕ رُکاو تۄہہِ اَتٮ۪ن وٕنکٮ۪نس چھِ اَسہِ تِتھۍ مےٚ پٔرسنلی چھُ یِمن چیٖزن پٮ۪ٹھ روٗزمٕژ نظر اَسہِ چھِ تِتھۍ نفر عام زندگی منٛز خاص طور پر سانہِ خواتیٖن تِمن چھُنہٕ آسان کٕہٕنۍ دود مگر توتہِ وۄنۍ کر سُہ شکایت کہِ گردن چھُ دود یا نرِ چھُ دود یا یہِ چھُ دود بُنیٲدی تِمن چھُ پانس فیٖل گژھان مگر أسۍ چھِنہٕ ہٮ۪کان تِم سمجھٲیِتھ کِہیٖنۍ یِتھٮ۪ن پیشنٹن سۭتۍ کیٛاہ دراصل چھُ معاملات آسان آرتھوپیڈک اِشوٗز آرتھوپیڈک چھِ اتھ سۭتۍ زیادٕ یِوان اتھ چھِ ونان کیئرلیس یِم چھِ پانہٕ مطلب بیٚیہِ چھِ کران کٲم ڈِزیٖز چھِ یِوان مٔلۍ یعنی یِم چھِ صُبحٲے گژھان میڈیکل شاپس پٮ۪ٹھ تل حظ کل دے پھُلا دے سیلف میڈِکیشن پٮ۪ٹھ مطلب یہ پونسہٕ دِتُکھ اتھ ہیژٕکھ اکھ بٮ۪مٲرۍ مٔلۍ اتھ چھُ سایڈ افیکٹ تہِ مگر أمِس چھنہٕ پَیی ہُمِس تہِ چھنہٕ پَیی أمِس کیٛاہ چھِ دگ کۄس چھِ ریٖزن کیٛاہ چھِ کتہِ آیہِ دگ ہُہ چھُ دِوان اکھ پین کِلر سُہ چھُ أڑجن کران مطلب سایڈ افیکٹ یا لِورس یا کڈنی بنان چھِ أمِس بیاکھ ڈِزیٖز حظ یہِ چھِ یعنی پونسہٕ دِتھ بٮ۪مٲرۍ یِتھ پٲٹھۍ مطلب سِگریٹ ڈٔبۍ چھِ آسان اتھ چھُ لیکھِتھ کینسر لُکھ چھِ چٮ۪وان اہن حظ لُکن چھُ پتہٕ پراسٹیٹ گژھان ینگ لایفہِ منٛز سُہ چھُنہٕ یِوان بوزنہٕ کِہینۍ مےٚ چھُ مطلب تجرُبہٕ سِگریٹ سۭتۍ چھُ زیادٕ پراسٹیٹ حظ گژھان لنگ چھُ گژھان اگر اتھ پِنک کلر چھُ اگر تٔمِس تُہۍ کٔرِو پتہٕ سکین کٔرِو یہِ چھُ آسان بلیک کلر تہٕ استما چھُ گژھان واریاہ بٮ۪مارِ چھےٚ گژھان أسۍ چھِ ہٮ۪وان یِم چیٖز مٔلۍ پانے مٔلۍ وۄنۍ چھِ اصلی دُنیاہس منٛز چھُ میڈِسن واٹر پیور واٹر یہ چھُ میڈِسن حظ یِم چھِ مِنِمم 8 گِلاس دۄہس چیٚنۍ 8 چیٚنۍ نہٕ 4 چیٚنۍ یہِ چھُ چٮ۪وان کوک حظ یہِ چھُ چٮ۪وان کولڈ ڈرٛنٛک یہِ چھُ وَنان شُگر ہُہ یہِ صحیح ییٚلہِ نہٕ کِڈنی ووتُے نیچرل تھِنگ آیہِ تھکاوٹ بنیو تھایرایڈ بنیو یہ حظ یہ شولڈر پین بنے گیسز اندر تو یہ چھُ ونان مےٚ کھیوٚو نہٕ کانٛہہ آز کل چھُ اکھ ٹٲرم تہٕ بلکہِ اکھ طرزِ علاج سٮ۪ٹھٕے مشہوٗر تہٕ مقبوٗل اَمہِ حوالہٕ چھِ واریاہ ویٖڈیوز اَسہِ وٕچھمٕتۍ سوشل میٖڈیاہس پٮ۪ٹھ سُہ گوٚو ایکوپنچر تہٕ اَسہِ ؤنۍتو بُنیٲدی طور کم کم پویِنٹس انسان سٕنٛدِس جسمس منٛز یِمن ٹچ کٔرِتھ یا یِمن اکھ مخصوٗص اندازٕ یہِ حظ تتھ پٮ۪ٹھ اونٛگٕج تھٲیِتھ یا نٮ۪ٹ تھٲوِتھ انسان بہتر ہیٚکہِ محسوٗس کٔرِتھ کُنہِ تکلیٖف نِش ہیٚکہِ ایکوپنچرس منٛز یُس ڈیٖپ گژھِ تیٚلہِ چھُ سٲرسٕے علاج تَمیُک کیٛازِ اَسہِ چھِ باڈی منٛز نٔروٕ سِسٹم اتھ چھِ ونان میرِڈین چاینیٖز لنگویج منٛز چھِ ٹرمنالوجی میرِڈین سِسٹم یہِ چھِ پرناوان کہِ اگر تۄہہِ کلس چھُ دود تُہۍ ہیٚکِو سٹامک پویِنٹ چھُ ییٚتٮ۪تھ تُہۍ ہیٚکِو ییٚتٮ۪تھ پرٛک کٔرِتھ نی تُہۍ ہیٚکِو یہِ کلس ژَلہِ دود اگر مایگرین چھُ یہِ چھُ وٕچھُن مےٚ ووٚن نہ سورُے چھُ تجرُبہٕ زٕ انسان چھِ اکٕے بٮ۪مٲرۍ چھِ اکھ چھُ ہاٹ اکھ چھُ کولڈ تٲثیٖر یُتھُے أسۍ ویسٹٲرن میڈِسنس چھِ گژھان تِم چھِ دِوان اکُے میڈِسن دۄنوٕنی سُہ گوٚو یہِ حظ یہِ آگ میں پیٹرول دینا تہٕ یُتھُے سُہ بِچار سُہ ٹیبلِٹ چھُ کھٮ۪وان تٔمِس چھُنہٕ سُہ چھُ آلریڈی ہاٹ آسان أمِس چھِ دِوان پیٹرول یہِ چھُ دزان گٔے بیٚیہِ اکھ زٕ ڈِزیٖز پٲدٕ حقیٖقت تہٕ أسۍ چھِ وٕچھان نفس کیٛاہ چھُ أمِس اثر کیٛاہ چھُ أمِس بیٚیہِ چھُس بہٕ الحمدُاللہ اتھ منٛز تھوڑا ایکسپٲرٹٕے بہٕ چھُس وٕچھان أمِس کُس تان چھُ وٕنکیٚس پرابلم منٛز تتھ چھُس بہٕ کران حظ یہِ ایکوپنکچر چھِ پویِنٹٕس حظ سپوز یہِ چھُ پین کِلر پویِنٹ یِم چھِ یہِ ویب ییٚتٮ۪تھ یہِ چھُ کرُن یہِ چھُ پین کِلر حظ یِتھٕے پٲٹھۍ چھِ اگر کانٛہہ پرِ تہِ اتھ کیٛاہ چھُ مطلب پویِنٹٕس پرِ سُہ چھُنہٕ مسلہٕ کانٛہہ مےٚ کوٚر اکھ نٔو ڈسکوری لاک ڈاونس منٛز یُتھُے پیشنٹ لاک ڈاوُن بہٕ ہیوٚکُس نہٕ وٲتِتھ مُلکن منٛز کِہینۍ نہٕ تہٕ مےٚ کٔر حظ کٲم أسۍ چھِ 5 ایلمنٹس پٮ۪ٹھ نیچر تھیوری تمام آیُرویدِک یوٗنانی أسۍ چھِ ونان أسۍ چھِ آگ آگس سۭتۍ چھُ اَسہِ رِلیشن واٹرس سۭتۍ چھِ رِلیشن وُڈس سۭتۍ چھِ رِلیشن یہِ حظ یُس یہِ اِیر چھُ اتھ سۭتۍ چھِ رِلیشن
تو کٲنٛسہِ چھُ آسان واٹر زیادٕ تٔمِس کیٛاہ چھُ دیُن مطلب آگ چھُ تٔمِس تھوڑا بہت واٹر کم کرُن یِتھٕے پٲٹھۍ أرتھ چھُ یِتھٕے پٲٹھۍ مطلب یہِ چھُ اَتھ چھِ رِلیشن حظ مےٚ کٔر کٲم حظ مےٚ کوٚڑ ٹُتھ پِک یُس چھُ مےٚ سوٗز مےٚ دوٚپمَکھ ہے تُہۍ کٔرِو اَمہِ سۭتۍ پرٛک یَتھ پویِنٹَس پٮ۪ٹھ اچھا تہٕ اَتھ آو بڑٕ اَصٕل ریسپانس کیٛازِ یہِ اوس 5 ایلمنٹ منٛز وُڈ ایلمنٹ أسۍ ٲسۍ برونٛٹھ دِوان کنگَنۍ سُہ اوس کران یہِ چھُ سکالف حظ یہِ چھُ سُہ اوس کران سٹِملیٹ نٔروٕ تَتھ اوس سُہ حضوٗر صلی اللہ علیہ وسلم سۄ چھِ وٕنکیٚس میوٗزیمَس منٛز سۄ کنگَنۍ حظ بہٕ چھُس دِوان وۄنۍ ہچوٗ کنگوٗ پنٛنِس پیشنٹس اچھا آ کنگوٗ یِتھُے سُہ دِوان چھُ تٔمِس چھُ ٹینشنٕے گژھان غٲب تٔمِس چھِ نٔو اکھ رگہٕ گژھان یپٲرۍ یَلہٕ تٔمِس چھُ آسان ٹایٹ مایگرین بہٕ چھُس دِوان أمِس حظ یہِ مطلب بہٕ چھُس دَپان ژےٚ چھُ یہِ کَرُن یہِ پلاسٹِک مت کر ژٕ یوٗز کینٛہہ کٲنٛسہِ تِم چھِ دَپان ہے اَسہِ حظ گوٚو مَس تہِ اَصٕل ہُہ حظ یہِ حظ تہٕ سُہ چھُ حظ یِتھ پٲٹھۍ نیچرل یہ چیز خیر ڈاکٹر صاحب بھی ہمارے پاس کچھ آخری لمحات ہیں ان پر اور تھوڑی باتیں کریں گے ناظرین محترم لیکن اس سے قبل آپ جانتے ہیں کچھ ہمارے نئے پروگرام شمول ہو گئے اور یہاں پر ایک پرومو آیا جاتا ہے پرومو کے بعد ڈاکٹر صاحب سے پھر ملاقات ہوگی شوق جذبات کی ایک نئی جلترنگ لوک رنگ یمزار ونس بردار کارسنس یار بوجھے او نکا جیا ڈولا سونا جیا ڈولا پانچ پتا سے 12 نچل مورنیے پانچ پتا سے 12 نچل مورنیے رستے سے لیلا مجنون کو عاشق ہے ختنی دنائے راواڑا وطن راوڑ درگا بولا لوک رنگ لوک رنگ ہم آج آپ کو ایک ایسے رنگین سفر پہ لے جانے کا ارادہ رکھتے ہیں جہاں ہمیں جموں کشمیر اور لداخ کے ان ٹیلنٹڈ بینڈز کو دیکھنے اور سننے کا موقع ملے گا سوئیے جے تیرے نال دگا میں کماواں نی رب کر میں مر جاواں نماشو ہاوے نا پاں بوند ہر جان دیے بڑو شوق میانی دل جانان بلم اد بلم دل بے مارو سوکھی مالا پہ سمرو میں دل گانا یہ ناظرین اور اس کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت مکمل ہوا چاہتا ہے آپ کا بہت بہت شکریہ ڈاکٹر احمد بلال صاحب اور ہمیں کوئری آئی ہے یوٹیوب کے لائیو چیٹ کے ذریعے کہ ڈاکٹر صاحب سے اگر رابطہ کرنا ہو کیسے کریں تو نمبر آپ نوٹ فرما سکتے ہیں اٹ از 9596154128 9596154128 بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ تھینک یو ویری مچ شکریہ تھینک یو جزاک اللہ تھینک یو اور ناظرین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ بڑے رہے گڈ مارننگ جن کے پروگرام کے شمارے میں ہمارے ساتھ بچوں کو ڈھیر سارا پیار بزرگوں اور خواتین کا احترام اور اکرام ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیے گا خدا سوال خدا